دوستو، میں ہوں محمد کاظم۔ ہمارے نوجوانوں کے اندر قطب بینی کا شوق تو ختم ہی ہو گیا ہے، اور اس کی جگہ کو پہلے تو ٹی وی اور اب سوشل میڈیا نے لے لیا ہے۔ نوجوانوں میں اور بچوں میں قطب بینی کا شوق جگانے کے لیے ہم لوگوں نے دیوار علم کا آغاز کیا۔ دیوار علم کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ بھی آپ کو جگہ ملے، وہاں پہ ایک چھوٹی سی ایک ایسی جگہ بنا دیں جہاں پہ آپ کتابیں رکھ سکیں، اور وہاں پہ لکھ کے لگا دیں کہ دیوار علم، ایک کتاب لو اور ایک کتاب رکھ لو۔ تو یہ ہمارا مقصد پسند ہے۔ تو دیوار علم آپ لوگ اپنے گھر، اپنے علاقے، ہر جگہ کے اوپر پھیلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہاں، ہمارا چینل تھنکرز ٹاک کے نام سے سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔